बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, सैयद अख्तर अली शाह आपकी खिदमत में हाज़िर है। सलाम कबूल करें। आज हमारी बात का अनुमान है जी, बहू और बेटी। बहू और बेटी में क्या फ़र्क है। बेटी हर एक को प्यारी होती है, क्योंकि बेटी जो होती है ना, वो माँ बाप की मैयत की वारिस होती है। और बहू अगर बेटी बन जाए तो फिर दुनिया कभी भी मत रोए, क्योंकि असल में अगर देखा जाए ना, तो जो बहू होती है ना, वो ही असल बेटी होती है। क्योंकि बेटी तो पराई अमानत होती है, उसकी शादी की तो वो तो अपने घर चली गई, और जो बहू होती है वो ही घर की मालिक होती है, वही बेटी होती है। उसने सारी उम्र साथ रहना होता है, सारी ज़िंदगी साथ गुजारना होता है। तो बहू को बेटी समझना बहुत अच्छी बात है और नेकी है। जब ये देखें कि अपनी बेटी को जब ससुराल वाले लड़ते हैं तो हम कहते हैं कि ये क्यों ऐसा हो रहा है। तो जब हम खुद बहू से लड़ते हैं तो फिर हमारी गैरत कहाँ चली जाती है। तो जब जो दामाद है वो बेटी के नाज नखरे उठाए ना, तो हम कहते हैं कि बहुत अच्छा हो रहा है, ये हमारा दामाद बहुत अच्छा है, ये ऐसा कर रहा है, हमारी बेटी के नाज नखरे उठा रहा है। तो जब बेटा हमारी बहू के नाज नखरे उठाए तो हम कहते हैं कि ये तो बहू के, ये तो बीवी के नीचे लगा हुआ है, ये तो रन मरीद हो गया है। तो ये फ़र्क नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो भी तो मियाँ भी है, बीवी है, उनको अपना प्यार निभाना है। वो भी तो प्यार से रहेंगे तो हम माँ बाप का भी दिल खुश होगा। तो बेटी और बहू यही फ़र्क होता है कि बेटी को प्यार दें, ठीक है, वो आपकी मैयत की वारिस है। बाकी बहू भी जो है ना, वो भी आपकी बेटी है। हकीकी तौर में बहू को बेटी समझना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बहू की पराई बेटी है तो उसकी हम इज़्ज़त ना करें या उससे प्यार ना करें। नहीं, अच्छे इंसान की पहचान ये है कि जब उसकी बेटी ससुराल से हो जाती है, नोक झोंक हो जाती है, जब लड़का आए ना, अपने मैके आए, तो बाप को चाहिए कि उसको साथ ले, बेटी को साथ ले और उसके ससुराल जाए और उनसे जाके पूछे कि बेटी का गुनाह क्या है, इसने क्या ख़ता की है। अगर ख़ता की भी है तो उससे माफ़ी मंगवाए बेटी से कि बेटा आपने सारी उम्र यही गुजारनी है, यही आपका घर है, अब आपने हमारी तरफ ठीक है आना है, बाकी हम आपका जो असल घर है ना वो यही है। वो जो आपके माँ बाप है ना वो यही है, सास ससुर ही आपके माँ बाप हैं। जो भी तकलीफ़ है, जो भी तुझे कोई भी मुश्किल पेश आती है, इनसे कहो। तो जब बहू को भी इतना प्यार दो जितना आप अपनी बेटी को देते हो। तो एक तो ये बात है कि असल बात कभी कभी आ जाती है, तो जो बहू होती है ना वो अपना आप खुद दिखा देती है कि नहीं बनती उसकी ससुराल वालों से। तो कोशिश इंसान को यही करनी चाहिए कि बहू को हमेशा अपनी बेटी समझे, सास और ससुर हमेशा अपनी बेटी समझे। तो फिर भी अगर तो बहू जो है नहीं मानती, तो फिर उसके हाल पे उसको छोड़ना चाहिए। अगर आज आप किसी की बेटी मसलन कि अपनी बहू को तकलीफ़ दोगे, उससे बुरा भला कहोगे, तो कल को आपकी बेटी को बुरा भला कहा जाएगा। वो अल्लाह ताला एक हाथ देता है, एक हाथ ऐसे एक हाथ, तो आप किसी को बुरा भला कहते हो तो आपकी बेटी के साथ वही हो जाता है। तो इससे बेहतर है कि आप बहू को बेटी समझें और अपनी बेटी को भी बचाएं, बातों से बचाएं। अगर आप किसी से अच्छा करते हो तो आपके साथ, आपकी औलाद के साथ भी अच्छा होगा। अगर आप किसी के साथ बुरा करते हो तो आपकी औलाद के साथ ज़ाहिर है बुरा होगा। तो हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए कि बहू को अपनी बेटी समझना चाहिए। तो बहू को भी ये फ़र्ज़ है, बहू का ये फ़र्ज़ है कि अपने सास ससुर को अपना माँ बाप समझे। तो
میرے مشاہدے میں یہ باتیں آئی ہیں، تجربے سے گزرا ہوں کہ جو بہویں ہوتی ہیں نا وہ اپنے ساس سسر کی نسبت اپنے ماں باپ کو زیادہ ترجیح دیتی ہیں، حالانکہ وہ سب کچھ چھوڑ کے ماں باپ کو چھوڑ کے آئی ہیں، تو ٹھیک ہے جانا تو ان کا حق بنتا ہے، تو ساری زندگی انہوں نے اپنے ساس سسر کے ساتھ گزارنی ہوتی ہے، تو ساس سسر کو اپنا ماں باپ سمجھے، یہ نہ سمجھے کہ یہ ہمارے ساس سسر ہیں اور جو ماں باپ ہیں ہمارے وہ ماں باپ ہیں، نہیں، یہ حقیقت میں اصل ماں باپ ساس سسر ہوتے ہیں، اس کو اپنا دکھ بتائے۔ ماں باپ تو ساتھ چھوڑ گئے، وہ تو بس اسی وقت تک تھا جب تک شادی نہیں ہوئی، شادی کے بعد اصل ماں باپ ساس سسر ہوتے ہیں، تو اگر آپ بہویں ایسا نہیں سمجھیں گی تو پھر ساس سسر بھی نہیں سمجھتے، کیونکہ وہ بھی پھر اپنی بیٹی کو ترجیح دیتے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ بہو کو آپ اگر اچھا سلوک کریں گے تو کتنی دیر بہو آپ کے ساتھ برا سلوک کرے گی، آخر تو آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گی، دماغ میں سوچے گی کہ اس نے مجھے کبھی برا نہیں کہا، تو میں اس کو ہر وقت نظر انداز یا برا کہتی رہتی ہوں ساس سسر کو، تو کبھی تو سوچے گی نا، تو آپ ہمیشہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، برا سلوک کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ آپ کی بھی بیٹی ہے، آپ کی بیٹی کو بھی آپ اچھا کرو گے، آپ کی بیٹی کے ساتھ بھی اچھا ہوگا سسرال میں، اور اگر آپ کی بہو کے ساتھ برا کرو گے تو آپ کی بیٹی کے ساتھ ظاہر ہے برا ہوگا۔ ایک جگہ میں نے کسی کے گھر میں دیکھا کہ جو ساس سسر ہے نا وہ بیٹی اپنی بہو کو ایسے سمجھتے تھے جیسے بیٹی سے بھی بڑھ کر، اور اپنے بیٹے کو اتنی ترجیح نہیں دیتے تھے جتنی کہ بہو کو ترجیح دیتے تھے، تو بہو بھی جو ہے نا وہ ان کو اپنا ماں باپ سمجھتی تھی، وہ کیوں نہ وہ اس کو ترجیح دیتے، کیونکہ وہ ہر بات اپنی جو ہے ساس سسر کے ساتھ جیسے ماں باپ کے ساتھ شیئر کرتی ہے وہ شیئر کرتی تھی، تو جو بیٹا تھا نا وہ کبھی کبھی جیلس پن میں آ جاتا تھا کہ یہ میری بہو میری بیوی کے ساتھ آپ کا رویہ ٹھیک ہے تو میرے ساتھ کبھی کبھی غلط ہو جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ تم غلط ہو، تم بیوی کے ساتھ کبھی بھی غلط رویہ نہ رکھا کرو بلکہ اس سے پیار سے پیش آیا کرو، وہ خود کہتے تھے، تو وہ بیٹی ایسے سمجھتے تھے جیسے کہ بیٹی سے بھی بڑھ کے ہے، تو بہو کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے جیسے کہ ایک بیٹی گھر میں رہتی ہے۔ جب ہم یہ سب ذہن میں سوچیں گے کہ یہ ہمارا ماں باپ یہی ہیں تو پھر کبھی بھی ہمارے گھر میں لڑائی نہیں ہوگی، جھگڑے نہیں ہوئیں گے، ساس سسر کی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، کبھی بھی بہو کا جھگڑا نہیں ہوگا، اگر ہم بہو برا سوچے گی ساس سسر برا سوچیں گے تو ظاہر ہے پھر تو لڑائی جھگڑے ٹینشنیں زیادہ بڑھیں گی، اس سے بہتر ہے کہ بہو کو اپنی بیٹی سمجھیں اور بیٹی کو بیٹی سمجھیں، بیٹی کو اپنے دماغ سے یہ سمجھائیں کہ آپ کا گھر وہ ہے اور جو ہماری بہو ہے یہ ہماری بیٹی ہے، اس کا گھر اب یہ ہے، تم اپنے گھر کی مالک ہو، یہ اپنے گھر کی مالک ہے، تو یہ تھوڑی سی میری بات تھی، تو آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں انگوٹھے سے، اس سے کچھ نہیں جاتا، صرف ہلکا سا دبا دیں، لائک کر دیں ویڈیو کو، آپ کے پیار کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ میں اس ویڈیو پہ چل رہا ہوں، تو میں اور یہ بھی بات بتا دوں آپ کو کہ میں نے جو چینل بنایا ہے نا میرا مقصد نیک ہے، کیونکہ جو مجھے اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں اگر مجھے پیسے بھی آئے تو میں غریبوں میں یہ لگاؤں گا، میں اپنی ذات پہ نہیں لگاؤں گا، یہ سب ان پہ لگاؤں گا جن کا حق ہوگا صحیح، تو مجھے تو اللہ دیتا ہے، جو دیتا ہے میں اپنے اوپر لگاتا ہوں، جو چینل کے مجھے آئیں گے میں غریبوں میں ضرور لگاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے، تو میرے چینل کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، مجھے سپورٹ کریں، اور اگر آپ مجھے سپورٹ کریں گے تو میں غریبوں کو سپورٹ کروں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے، اپنا بہت سا پیار رکھیں،
اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کو لمبی سے تندرستی والی زندگی عطا کرے. جن کے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. تو اسی کے ساتھ سید اختر علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.